बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। दो इंतहाई दिलचस्प खबरें हैं, दोनों की तफसील आपके सामने रखते हैं और इन दोनों ख़बरों से आपको अंदाज़ा होगा कि हमारा मुल्क किस तरह से चल रहा है, हमारी सियासत को किस तरफ ले जाने की कोशिश हो रही है। एक तो खुफिया मुलाकात जो कि अस्पताल में होती है और मरीज़ का भी पता नहीं चलता कि वो अस्पताल में है, कानो कान किसी को ख़बर नहीं होती, बड़े बड़े सहाफ़ियों को, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट को नहीं पता लगता, लेकिन तस्वीर आ जाती है और इस मुलाकात में कौन कौन शामिल है वो चीज़ भी सामने आ जाती है। ये बड़ी ही दिलचस्प है और आने वाले दिनों में सियासत में क्या होने वाला है ये उसका पता देती है। फवाद चौधरी भी इस मुलाकात में हैं, कुछ और लोग भी हैं, इसका तज़किरा करेंगे। फिर दूसरी चीज़ है एक FIR, पाकिस्तान की अनोखी FIR हुई और 24 घंटे के अंदर अंदर FIR की रिपोर्ट आई कि FIR ही ख़त्म कर दी गई है। हुआ क्या, कैसे ये FIR हुई, कैसे ख़त्म हुई, इन दोनों की कहानी आपके सामने रखते हैं। तो पहले जनाब FIR का सुनिए, क्योंकि जो ही FIR हुई खबर तो आ गई, लेकिन मैं तब हैरान था ये किस तरह से की गई है, क्या किया गया है। चूँकि इस मुल्क में अब ये हो रहा है कि एक जमात को बिल्कुल साइडलाइन करना है, हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई भी बोलेगा वो साफ़ी होगा, उसको नौकरी से निकालना है, उसका रोज़गार बंद करना है, मतुल्ला जान है तो उसके ख़िलाफ़ केसेस बनाने हैं कि उसने पता नहीं सैकड़ों किलो मनशियात, पुलिस पर हमला और नशे की हालत में धुत, जिस पर जज भी मजाक उड़ा रहा है लेकिन वो भी बेबस नज़र आ रहा है। केस ख़त्म करने का राना सनाउल्लाह तक कहते हैं कि IG के ख़िलाफ़ जाओ, लेकिन केस हो रहे हैं। तो ये हर एक के लिए है। अब हुआ ये कि साबिक FBR के चेयरमैन शब्बर जैदी साहब, अब शब्बर जैदी साहब पाकिस्तान में चार्टर्ड अकाउंटेंट्स के हवाले से कंपनियों के बारे में अगर आप बात करें तो उसमें टॉप पर रहे और दुनिया में जिन कंपनीज़ का नाम है उनमें वो कंपनी है। फिर पाकिस्तान की बड़ी बड़ी कंपनीज़ जिनसे ऑडिट करवाती हैं उनमें वो रहे, तो उनका एक मकाम है। इमरान खान के दौर में उनको FBR का चेयरमैन लगाया गया कि जी आप आएँ, कोई इस्लाहात करें। वो अब नहीं कर सके, वो फिर काम ख़त्म हो गया, इस्तीफ़ा आ गया उनका, वो चले गए। अब इतने साल गुजर गए और उसके बाद क्या खबर आती है कि उनके ख़िलाफ़ जनाब शब्बर जैदी साहब के ख़िलाफ़ FIR दे दी गई है। और FIR क्या थी कि जी 7.5 अरब रुपए का आपने फ़ायदा दिया है हबीब बैंक को। और हबीब बैंक के उस वक्त जो चेयरमैन कहें, करता धरता कहें, सरबराह, वो मौजूदा वज़ीर ख़जाना औरंगज़ेब साहब थे, ये बात भी कही जा रही है। तो एक ऐसी FIR देने वालों को भी सलाम है, सोचने वालों को भी। पीछे मकसद ये था कि शब्बर जैदी साहब आजकल आकर पॉडकास्ट में, चैनल्स पर आकर बहुत ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं मौजूदा निज़ाम पर, बड़े बड़े ओहदेदारों पर, बड़े बड़े ओहदों पर बैठे इदारों के कुछ लोगों पर, हुकूमत पर, जिस तरह मईशत की तबाही, फिर पीछे जो सोच है उसके बारे में बता रहे हैं। तो ये नज़र आ रहा था कि कैसे बातें कर रहे हैं, ये किस तरह कर सकते हैं, पाकिस्तान में तो माहौल ही नहीं। आखिरकार ये हुआ कि उनके खिलाफ FIR हो गई। अब FIR हुई ही थी तो उसी वक्त मैं सोच रहा था ये कैसे हो गई, हबीब बैंक के ओनर कौन हैं, पीछे कौन सा ग्रुप है, ये तो देख लेते। फिर उसका कौन रहा है सरबराह, वो देखें आप। शब्बर जैदी का अपना देख लीजिए, शब्बर जैदी की अकेले बात होती तो और बात थी, किस वक्त पर किस बैंक को इन्वॉल्व करके फिर लोगों ने कहा कि जी उनको रिफंड किया गया था कुछ और कंपनीज़ को, तो उस पर आपने केस बना दिया। सोच तो लेते, फिर यही होना था कि भाग भाग के फिर FIR खुद ही वापस लेनी पड़ी। इस पर कामरान खान साहब ने बाकायदा लिखा कि जी अगर मोहम्मद औरंगज़ेब सिर्फ हबीब बैंक के सदर ही होते, आज पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना नहीं होते, तो आज इनकी मातहत FBR की FIA में रजिस्टर्ड करप्शन की FIR के तहत या तो गिरफ्तार हो चुके होते या कम से कम बेल बिफोर अरेस्ट की भागदौड़ कर रहे होते। क्योंकि FIR में वाज़ेह इल्ज़ाम मौजूद है कि उस वक्त के FBR चेयरमैन यानी शब्बर जैदी ने HBL को 7 अरब रुपए से ज़ायद के रिफंड की अदायगी करके ज़बरदस्त करप्शन की। याद रहे उस वक्त औरंगज़ेब ही HBL के सदर थे, गोया शब्बर जैदी और मोहम्मद औरंगज़ेब इस केस में को अक्यूज्ड मुलजिम थे। बहरहाल सारा क्रेडिट जाता है पाकिस्तान में जारी हाइब्रिड निज़ाम को कि आज HBL, एंग्रो, निशाद ग्रुप आज FBR करप्शन केस में मुलजमान के कटहरे में साबिक चेयरमैन FBR शब्बर जैदी के साथ खड़े नहीं हैं और ये FIR फुर्ती से लपेट दी गई है। ये होता है, देखिए ना, ताकत की बात है ना। इन लोगों के पीछे ताकत थी, ये लोग ताकतवर थे इसलिए बच गए, अगर नहीं है कोई ताकतवर तो फिर वो गया। और FIR की वजह क्या है कि जी वही कि जी ओहो अच्छा ये उस दौर में रहे हैं, इमरान खान के दौर में चेयरमैन रहे हैं FBR के और मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं तो पकड़ लो, कर लो।
اب یہ حال ہے کہ جی کچھ ریاستی اداروں نے پاکستان کو مذاق بنا دیا ہے. یہاں ذکر ہے ایف بی آر اور ایف آئی اے کا, اور معاملہ ایف آئی آر کا جو درج کروائی ایف بی آر نے پاکستان کے چوٹی کے بزنس گروپ ایچ بی ایل, اینگرو, نشاط گروپس وغیرہ کے خلاف, اور سابق ایف بی آر چیئرمین شبر زیدی کے خلاف کہ وہ کرپشن کے مرتکب ہوئے کیونکہ انہوں نے ان گروپس کو ان کے اربوں روپے کے ریفنڈز جاری کروا دیے. مجبوراً پاکستان کے مضبوط ادارے کو حرکت میں آنا پڑا. ایف بی آر اور ایف آئی اے دم دبا کر بھاگ گئے اور ایف آئی آر ہی ختم ہو گئی. توبہ توبہ, کامران خان صاحب لکھ رہے ہیں. یہ اس طرح سے ملک چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی. اب دوسری طرف آ جائیے, نظام جس طرح چل رہا ہے میں نے اس کی مثال دے دی کیسے ایف آئی آرز ہو رہی ہیں. سوچ یہی ہے کہ جو بھی اس نظام کے خلاف بولے گا, موجودہ حکومت کے خلاف چلے گا, اس پر ایف آئی آر دو, اور دوسری طرف اگر کوئی جماعت کھڑی ہے تو اس کے خلاف کچھ نہ کچھ کرنا ہے. اب ہوا کیا ہے, شاہ محمود قریشی صاحب 28 اکتوبر سے اسپتال میں ہیں. یہ خبر بھی شاید لوگوں تک نہیں پہنچی ہوگی. اب کیا ہوتا ہے کہ شاہ محمود قریشی سے ملنے ہسپتال میں کون جاتے ہیں لوگ, سنیے گا. فواد چودھری, عمران اسماعیل سابق گورنر سندھ جو چھوڑ چکے, آئی پی پی میں چلے گئے تھے, استحکام پاکستان پارٹی میں چلے گئے تھے, جس کو اب علیم خان دیکھ رہے ہیں. اس سے پہلے جہانگیر ترین دیکھ رہے تھے, وہ تو پھر جہانگیر ترین بھی چھوڑ گئے کہ یہ نرا گھاٹے کا سودا ہے, بڑی بے عزتی ہے, وہ بھی چھوڑ گئے تھے. تو اب یہ لوگ اس میں گئے تھے. فواد چودھری بھی گئے تھے, عمران اسماعیل بھی گئے تھے, محمود مولوی بھی گئے. یہ لوگ جناب ملے ہیں. اور اس کے علاوہ اب خبر یہ آ گئی ہے کہ اسپتال میں ان کی ملاقات بھی ہو گئی ہے شاہ محمود قریشی سے. اس سے پہلے بھی یہ لوگ مل چکے ہیں شاہ محمود قریشی سے, جب یہ نئی ان کی گرفتاری ہوئی تھی اس وقت کی بات ہے. اور انہوں نے جیل کے باہر کھڑے ہو کر اس وقت سب مل کر پریس کانفرنس کر چکے ہیں, فواد چودھری, عمران اسماعیل وغیرہ اور یہ محمود مولوی, کہ جی ہمیں اب دیکھنا ہوگا, آگے چلنا ہوگا, فلاں ہوگا. یعنی کہ شاہ محمود قریشی ہی کوئی آئی پی پی میں آئیں یا تحریک انصاف ایک الگ سے بنے, کوئی فارورڈ بلاک بنے, کچھ الگ بنے, معاملات کو نکالیں. اگر آپ کو یاد ہو تو اسد عمر بھی اس طرح کی بات کر چکے ہیں کہ مختلف لوگوں سے ملنا شروع کیا, ایکٹیو ہو گئے, اور وہ بھی تحریک انصاف کو چھوڑ چکے. تو کہتے ہیں کہ جی وہ ایکٹیو وغیرہ ہو گئے اور لوگوں سے ملنے لگ گئے, اور یہ کہا تحریک انصاف کے لوگوں کو کہ ہمیں اب شاہ محمود قریشی کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے, ان کو نکالنا چاہیے. جب شاہ محمود قریشی آ جائیں گے, چیزیں وہ لے کر چلیں گے, چونکہ وائس چیئرمین ہیں, تو پھر عمران خان کی رہائی کی بھی بات ہو جائے گی, اس کی رہائی کے لیے بھی نکل سکیں گے. اس پر ان سے سوالات ہونے لگ گئے. تو وہ اسد عمر کہنے لگے جی بیوقوف ہوگا کوئی کہ جو کہے گا جی خان مائنس ہو سکتا ہے. ہو ہی نہیں سکتا خان مائنس, یہ کیسے ممکن ہے, کیونکہ اگر آپ دیکھیں کہ یہاں تو پارٹی میں اور کچھ ہے ہی نہیں, خان ہے اور عوام ہے, بس بیچ میں آپ جو آج ہیں ان کو بھی نکال دیں تو بات وہی رہے گی. میں تو اپنی واپسی کا سوچ بھی نہیں سکتا, اور میں تو کہتا ہوں کہ جب تک خان صاحب رہا نہیں ہو جاتے کسی کی واپسی کا کوئی فیصلہ ہی نہیں ہونا چاہیے. وہ آ کر دیکھیں گے کہ کون جماعت میں واپس آ سکتا ہے, اور کسی کو بھی جماعت میں واپس نہیں لینا چاہیے. وہ اس طرح کی باتیں کرنے لگ گئے. تو پہلے بھی یہ اٹیمپٹ ہو چکی ہے, اور یہ بات واقفہ نے کہی تھی کہ ابھی ایک اور اٹیمپٹ ہونی ہے مائنس خان کی, لیکن وہ بھی شاید کامیاب نہیں ہوگی. تو اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب سے ان لوگوں کا ملنا شاہ محمود قریشی کی ساری چیزوں کو, ساری قربانی کو مشکوک بنا دے گا. میں آپ کو بتا دوں کہ وہ لوگ جو چھوڑ گئے اور آج کوئی کیس نہیں ان پر, مرکزی ملزمان تھے, ایسے ایسے لوگ ہیں جو 9 مئی کے مرکزی ملزم تھے, جن کی آئی جی نے پریس کانفرنس کہا جی ہمارے پاس کالز ہیں, فلاں ہیں, وہ سارے بری ہو گئے. ان سب نے کچھ بھی نہیں ایسا کیا تھا جی, کوئی مسئلہ ہی نہیں, وہ نئی جماعت میں بھی چلے جاؤ, سارا کچھ کر لو. اب یہ ایک اور اٹیمپٹ ہے. دیکھتے ہیں کہ یہ اب ایک پارٹی کو میں سے مائنس کا اٹیمپٹ ہے جو کہ ممکن نہیں ہے, یا یہ کہ جی شاہ صاحب کو سمجھایا جائے کہ جی یہ ہم کر کے آپ کو نکالتے ہیں, اس کے بعد دیکھیں کہ کوئی راستہ نکالیں بات چیت کا. کیونکہ اب پارٹی ہو گئی ہے ہارڈ لائنرز کی. اب تو گنڈا پور بھی مائنس ہو گیا ہے, اب تو برشر گوہر بھی گیا, اب شیخ وقاص اکرم بھی گیا. اب کون رہ گیا ہے؟ اب اگر کوئی رہ گیا ہے تو وہ ہے سہیل آفریدی, جنید اکبر. اب تو وہ کہانی آ گئی ہے, ہارڈ لائنرز آ گئے ہیں, انہوں نے اب چیزیں سنبھال دی ہیں. تو آپ آئیں گے تو کچھ بیلنس ہو سکتا ہے, کچھ دوبارہ فارمولہ چل سکتا ہے, کچھ مفاہمت کی بات دوبارہ ہو سکتی ہے, ورنہ یہاں تو اب ٹکراؤ ہے اور صرف مزاحمت ہے. تو یہ دیکھنا ہوگا کہ اس میں سے کیا ہے, مائنس والی بات ہے یا ایک مزاحمت والی پالیسی لے کر چلنے کے لیے شاہ محمود قریشی صاحب کو آگے کیا جا رہا ہے. تو یہ بات چھپی نہیں رہے گی, آنے والے دنوں میں صاف ہو جائے گا. جس طرح یہ ملاقات نہیں چھپ سکی, تصویریں بھی آ گئی ہیں, تو اس حوالے سے انشاءاللہ آپ کو آگاہ رکھیں گے. اللہ حافظ.